نے بکری نے مارے, بکری نے مارے, بکری نے مارے, بھی ایک قدرت نظام ہے. دو منٹ دی بنا ہونی ہے منیا سم کام اندر کلو کا چل تے چل دی ہوندی ہے خدا دی قدرت نال تو چل دا رہ شاید بندہ دھا سکتا تے نہیں آرام نال کتنا پانی راتی سارا چل دا راتی ہو باندھ کتنے ہاتھی نارمل نہیں ہاتھی ہلدی ہے نارمل ہے چاچے کو پوچھ بھائی سار رات چلتا رہتا ننکا ہی لوگا چاچے ساری رات لوگ چلتا رہتا ننکا پانی بند ہوا سی تھوڑا جا بات پانی لگا چلتے رہا تھے نہیں نہیں